ناظرین اکرام، السلام علیکم. آج ماہ رمضان المبارک کی 19 تاریخ، ماہ رمضان کے 19ویں دن کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم وفر فیہ حظی من برکاتہ وسہل سبیلی الی خیراتہ ولا تحرمنی قبول حسناتہ یا ہادیہ الی الحق المبین. آئیے ناظرین، اب اس کا اردو ترجمہ پڑھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے. اللہم وفر فیہ حظی من برکاتہ. اے معبود، آج کے دن اس ماہ کی برکتوں میں میرا حصہ بڑھا دے. وسہل سبیلی الی خیراتہ، اس کی بھلائیوں کے لیے میرا راستہ آسان فرما. ولا تحرمنی قبول حسناتہ، اور میری نیکیوں کی قبولیت سے مجھے محروم نہ کر. یا ہادیہ الی الحق المبین، اے روشن حق کی طرف ہدایت کرنے والے. سبحان اللہ، کیا بہترین دعا ہے. ناظرین، آئیے پروردگار عالم کے حضور دعا گو ہوتے ہیں. اے میرے مالک، اے دونوں جہان کے پالنے والے، تجھے واسطہ ماہ رمضان المبارک کی برکتوں کا. جہاں جہاں اس دنیا میں شیعان علی آباد ہیں، ان کی جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی حفاظت فرما. جو پریشان حال ہیں، ان کی پریشانیوں کو دور فرما. جو بیمار ہیں، ان کو شفا فرما. جو محتاج ہیں، ان کی محتاجیوں کو دور فرما. امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما. ہمیں ان کی آوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع الدعا. فقط والسلام. خدا حافظ.